جلس آپ ہی چڑھ گئے لے بندے تو نہیں چڑھی آپ ہی چڑھ گئے چل چل شاب ہر ہر کیا با گاں تو آپ ہی چڑھ گئی ہے چک دے استاد جی شاب شاباش کیا با چک دے چونڈی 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 لا بھائی خیر چل شاباش شاباش چل آج دیکھو بھائی چڑھ دیے تا آئیو آئیو گائے نہیں بھائی آپ ہی چڑھ گئی ہے بھائی یہ تو آپ ہی چڑھ گئی یہ تو آپ ہی چڑھ گئی ہے چلو چڑھ گئی چڑھ گئی چڑھ گئی چل شابا شاباش شاباش بھائی لوڈنگ جہاں ساری وکھاؤ پے تھوں لوڈنگ جہاں چڑ گئی ساری چل شاباش چل چل ڈالے کنڈا ڈے کنڈا ڈے بھائی ڈالے کو چڑھ گئی ہے بھائی چڑھ گئی نہیں بھائی لے گئی شاباش کیا بات ہوں پیچھے نہ آوے بھائی پیچھے نہ آوے خیر بھائی یہ آج تو تنگ کی تھی کھڑی ہے لے بھائی ایم آج دا وارا ہے دیکھو آپ چڑھ دیے کوئی نہیں آپ چڑھ سی جی چل مجھ آپ ہی آسے مائی تو آپ ہی آسے چل چل خیر کیا بات یہ ہے ہیلک مجھا مجھا دی لوڈنگ دکھیں دے بھائی مجھا تنگ کریں دی یا کوئی نہیں چل بھائی آپ ہی چڑھ گئے کیا بات ڈالا دیو بیٹا